السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ساہیوال سے ہمارے بیورو چیف ارمان سعید کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائر محمد علی ضیاء کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر پیر ریاض احمد کی زیر نگرانی ٹریفک ایجوکیشن ایکٹیویٹیز کا سلسلہ جاری ہے، جس میں روزانہ کی بنیاد پر مختلف تعلیمی اداروں اور فنی اداروں کے سربراہان سے میٹنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے، تاکہ وہ بھی ٹریفک پولیس ساہیوال کا ساتھ دیتے ہوئے ٹریفک قوانین اور روڈ سیفٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے طلبہ کی تربیت کر سکے، تاکہ ان کی سڑکوں پر حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ اس کے علاوہ سموگ آگاہی مہم کو پیش نظر رکھتے ہوئے طلبہ کو حادثات سے محفوظ رکھنے کے لیے احتیاطی تدابیر بھی بتائی جا رہی ہیں۔ اسی حوالے سے جامعہ رشیدیہ ساہیوال میں طلبہ کو لیکچر دیتے ہوئے انچارج ٹریفک ایجوکیشن اینڈ روڈ سیفٹی ونگ عامر شہزاد چیما اور انسپیکٹر نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس وسیم عباس نے پیدل روڈ کراسنگ کے اصول اور طریقے کار، ہیلمٹ، سیٹ بیلٹ، سائڈ ویو مررز، انڈیکیٹر کی اہمیت کے بارے میں بھی مفصل تفصیلات بتائیں۔ طلبہ کو دوران ڈرائیونگ موبائل فون کے استعمال سے منع کیا گیا اور لائن اور لین کے ملوز خاطر رکھتے ہوئے ڈرائیونگ کرنے کی ہدایت دی۔ سموگ اور دھند سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دوران دھند غیر ضروری سفر سے اجتناب کیا جائے، اپنی گاڑی کے بیک سائڈ پر ریفلیکٹر اسٹیکر لازمی لگوائیں، ڈرائیونگ کے دوران اپنی گاڑی کی رفتار انتہائی کم رکھیں، اگر ان کی گاڑیاں دھواں دیتی ہیں تو ان کی بر وقت ٹیوننگ کروائی جائے تاکہ ماحولیاتی آلودگی پیدا نہ ہو۔ اساتذہ اور طلبہ نے ٹریفک آگاہی پر مبنی پمفلٹس بھی تقسیم کیے۔